खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत फजल और नजात बख्श नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम अजीम कश के सिलसिले के सबक नंबर 8 पर गौर करने वाले हैं। अजीम कश जो खुदा और शैतान के दरमियान जारी है और उसका महवर, उसका मरकज़ इंसानियत है, यानी आप और मैं। आज हम सीखेंगे कि किस तरह मक़दस हमें इस बात के मुतल्लिक़ सिखाता है कि यीशु मसीह की जो कुर्बानी है वो किस तरह हमारे गुनाहों के लिए है और किस तरह हम उन गुनाहों से यकीनी तौबा पा सकते हैं, किस तरह हम उन गुनाहों से रहाई पा सकते हैं और ये मक़दस की कुर्बानियों के ज़रिए, मक़दस की रसूमात के ज़रिए हम पर आश्कारा होती है। मक़दस की तालीम बाइबल में मरकज़ी हैसियत रखती है। आप बहुत सी कुतुब को उस वक़्त तक नहीं समझ सकते जब तक आप मक़दस की तालीम से वाक़फ़ नहीं हैं। आप शरीयत की किताबों को मक़दस की को जाने बगैर नहीं समझ सकते। आप ज़बूर की किताब को नहीं समझ सकते। आप यशायाह की किताब को, यिर्मयाह की किताब को, दानियेल की किताब को, मकाशवा की किताब को और इस तरह दूसरी किताब को भी समझना, अब्रानियों की किताब को। तो इन तमाम किताबों को समझने के लिए हमें मक़दस की तालीम का समझना ज़रूरी है। और आज मैं ये शरफ़ हासिल कर रहा हूँ कि मैं आपको इस सबसे ये बताऊँ कि मक़दस की तालीम क्या है, मक़दस हकीकी मक़दस क्या है और उसके साथ साथ मक़दस का पाक किया जाना क्या अहमियत रखता है, किस तरह अदालत मक़दस के साथ मुंसलिक है और फिर किस तरह खुदा रहम और इंसाफ दोनों को मद्देनज़र रख कर इंसाफ करता है। और फिर खुदा यीशु मसीह हमारा वकील और शफायत करने वाला है। इन तमाम बातों के लिए और सीखने के लिए आए हम रूह कुद्दस से दुआ करते हैं कि वो हमारी मदद करे ताकि हम इसको बेहतर तरीके से समझ सकें। बरोबर के खालिक और मालिक, मैं अपने आप को तेरे रूह कुद्दस के सुपुर्द करता हूँ। खुदा तेरा रूह कुद्दस मेरी मदद करे ताकि मैं आज के पैगाम को बेहतर तरीके से बयान करके यीशु तक पहुँचाने वाला हूँ। आज का पैगाम खुदावंद मेरे लिए और यीशु के लिए बायस से मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। जब यीशु मसीह की आमद सानी 1844 में नहीं हुई, जैसे कि मैंने पिछले हफ्ते आपको आगाह किया था, और फिर जैसे कि 70 हफ्ते और 2000 दिनों की पेशनगोई से ज़ाहिर होता था, यीशु मसीह नहीं आया और इसका बहुत बड़ा नुकसान कलीसिया को हुआ, बहुत बड़ी पसहीमती हुई। लोग जो यीशु मसीह की आमद का यकीन किए हुए थे, जिन्होंने अपना कारोबार बंद कर दिया, जिन्होंने फसलें नहीं काटी, जिन्होंने यीशु मसीह की आमद के लिए दिन रात एक कर दिया, उनके लिए बहुत बड़ी मायूसी थी। बहुत से लोग हमेशा के लिए खुदा को तरक कर, लेकिन बहुत से लोगों ने इस पेशनगोई पर नज़रसानी करना शुरू किया। उन्होंने ऐसा क्यों किया? क्योंकि वो जानते थे कि बाइबल मुक़द्दस की तालीम जो है वो बड़ी अहम है। दानियेल 8 बाब और 7 बाब में आप बहुत सी बातों को पढ़ते हैं। आप देखते हैं दानियेल 7 बाब में बाबल का जिक्र किया गया है, लेकिन दानियेल 8 बाब में बाबल का जिक्र नहीं, क्योंकि उस वक़्त उसकी हुकूमत ख़त्म हो चुकी थी और मादा फारस की हुकूमत आ चुकी थी। मादा फारस में आप क्या देखते हैं? रीछ, और फिर आप देखते हैं मेंढा, फिर आप देखते हैं यूनान में आप देखते हैं चीता और जिसके चार पर थे, और फिर आप यूनान में एक मेंढा और देखते हैं, बकरा देखते हैं सॉरी। फिर रोम में आप देखते हैं कि बहुत एक हैबतनाक खौफनाक जानवर, और फिर आप उसको तशबीह देते हैं किस तरह वो लोहे के हासे से इस दुनिया पर। हम देखते हैं मक़दस की सफाई। यीशु मसीह की दूसरी आमद नहीं थी जैसा उन लोगों ने तसव्वुर किया था, और यह हम देखते हैं कि ये तमाम बाबल, मादा फारस, यूनान, रोम, इन तमाम के बाद खुदा की सल्तनत कायम होगी, और उस वक्त तो रोम की हुकूमत थी। और हम अभी तक पाँव के हिस्से में, अगरचे हम पाँव के हिस्से में पहुँच चुके थे, लेकिन इसके बावजूद अभी तक बहुत सी निशानियाँ पूरी होने वाली थी। लिहाजा मक़दस की सफाई
یسوع مسیح کی دوسری آمد نہیں تھی جیسا کہ بہت سے ایمانداروں نے تصور کر لیا۔ اگر دانیل 8 باب اور اس کی 14 اور دانیل 7 باب اور اس کی 9-10 ایک ہی واقعہ کے بیان کے متعلق بتاتی ہے، تو کس مقدس کو پاک کرنے کی ضرورت تھی، یہ ہم سیکھنے والے ہیں۔ دوسری جانب 1844 میں کون سا مقدس شروع ہو سکتا تھا؟ تو آئیے ہم دانیل کی کتاب اس کا 8 باب اور اس کی 14 آیت پڑھتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو میرے ساتھ یہ حوالہ جات نکالتے جائیے تاکہ آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ آ سکے۔ دانیل 8 باب اور اس کی 14 آیت، یہاں پر کیا لکھا؟ اور اس نے مجھ سے کہا کہ 2300 صبح و شام تک اس کے بعد مقدس پاک کیا جائے گا۔ دانیل 7 باب اور اس کی 9 اور 10 آیت میں کیا لکھا ہے؟ آئیے یہ بھی پڑھتے ہیں۔ میرے دیکھتے ہوئے تخت لگائے گئے اور قدیم الایام بیٹھ گیا، اس کا لباس برف سا سفید تھا اور اس کے سر کے بال خالص اون کی مانند تھے، اس کا تخت آگ کے شعلہ کی مانند تھا اور اس کے پہیے چلتی آگ کی مانند تھے۔ اس کے حضور سے ایک آتشی دریا جاری تھا، ہزاروں ہزار اس کے خدمت میں حاضر تھے اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور کھڑے تھے۔ عدالت ہو رہی تھی اور کتابیں کھلی تھیں۔ جب آپ اس چیز کو پڑھتے ہیں دانیل 8 باب اور 14، تو یہاں پر آپ کو عدالت کا ذکر کیا ہے۔ 2360 صبح و شام اس کے بعد مقدس پاک کیا جائے گا۔ تو یہ مقدس کون تھا؟ زمین پر اس وقت ہم نے دیکھا تھا کہ مقدس تھا ہی نہیں، تو پھر یہ کس مقدس کی بات کی جا رہی ہے؟ یقیناً یہ اس مقدس کی بات کی جا رہی ہے جو آسمان پر تھا، جس کا نمونہ حقیقت میں موسیٰ کو دکھایا گیا تھا اور اس سے کہا گیا تھا کہ اس نمونے کے مطابق تو نے مقدس کو بنانا ہے۔ دانیل 7 باب 9 اور 10 آیت میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر تخت لگا ہے۔ کہاں پر تخت لگا ہے؟ خداوند اس کے تخت دیکھتے ہیں، یہ آگ کے شعلہ کی مانند، اور یہ تخت کہاں؟ یہ آسمان پر ہے۔ ہزاروں ہزار اس کے تخت سامنے کھڑے ہیں اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور کھڑے تھے۔ عدالت ہو رہی تھی اور کتابیں کھلی تھی۔ یہ واقعہ یقیناً یسوع مسیح کی عدالت کا احاطہ کرتا ہے کہ خدا عدالت کرے گا۔ اگر آپ دیکھیں تو عبرانیوں 8 باب اور اس کی پہلی اور دوسری آیت میں کیا لکھا ہے؟ ہمارا ایسا سردار کہن ہے جو آسمانوں پر کبریا کے دائیں طرف جا بیٹھا اور مقدس اور اس کے حقیقی خیمہ کا خادم ہے، جسے خداوند نے کھڑا کیا ہے نہ کہ انسان۔ تو یہاں پر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح سردار کہن کے طور پر خدمت انجام دیتا ہے۔ اور اس کو سمجھنے کے لیے ہم جب دیکھتے ہیں کہ سردار کہن کیا کرتا تھا تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا مقصد لوگوں کی خدا کے سامنے شفاعت کرنا تھا۔ تو یسوع مسیح اگر سردار کہن ہے تو یقیناً میری اور آپ کی شفاعت اس کے ذمہ ہے۔ حقیقی مقدس کیا ہے؟ بائبل مقدس میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھا، عبرانیوں 8 باب اور اس کی 2 راس، اور مقدس اور اس حقیقی خیمہ کا خادم ہے جسے خداوند نے کھڑا کیا ہے نہ کہ انسان نے۔ یعنی یسوع مسیح اس مقدس میں خدمت کر رہا ہے جس کو خدا نے کھڑا کیا ہے۔ کس مقدس کو پاک کرنا تھا؟ اگر وہ زمین پر نہیں تھا تو وہ کہاں تھا؟ تو ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ مقدس یقیناً آسمان پر تھا اور خدا نے اسی مقدس کو پاک کرنا تھا۔ بائبل کا مطالعہ کرتے ہوئے ایڈوینٹسٹ نے 1844 کی مایوسی کے بعد دریافت کیا کہ مقدس دو۔ جب انہیں یہ پتہ چلا کہ ہر طریقے سے انہیں یہ پتہ چلا کہ یہ پیشن گوئی تو کسی اور طرف اشارہ کرتی ہے۔ بائبل کا کلام کبھی باطل نہیں ہو سکتا، بائبل کا کلام سچا ہے، ہمیں پھر سے تحقیق کرنی ہے۔ اور ایڈوینٹسٹ لوگوں نے اس کی تحقیق کی، اور جب انہوں نے تحقیق کی تو انہیں مقدس کے متعلق پتہ چلا، اور انہیں یہ پتہ چلا کہ ایک نہیں بلکہ 2 مقدس ہیں۔ اور اب عبرانیوں 8 باب 5 آیت میں ایک زمینی مقدس جو حقیقی مقدس کی شکل اور سایہ ہے، یعنی وہ کہتا ہے میں نے وہ سایہ ہے، اور پھر زمینی مقدس کس کا سایہ ہے؟ جو آسمان پر ایک حقیقی مقدس ہے، جس کے متعلق ابھی کہا ہم نے سوچا کہ حقیقی مقدس ہے اور جسے خداوند نے کھڑا کیا نہ کہ انسان نے۔
تو اس کا سایہ جو ہے وہ زمین پر تھا، اور پھر ایک مقدس آسمان پر ہے جس کے بارے میں بھی پڑھا گیا، ایک آسمانی مقدس جسے بنانے والا خود خدا ہے۔ یہ زمینی مقدس کے ذریعے خدا نے لوگوں کو بتایا کہ کس طرح ایک حقیقی مقدس بھی ہے، اور وہاں پر خدا کا تخت لگا ہے۔ پہلا مقدس اور اس کے بعد ہیکل میں 70 AD تک تمام رسومات ادا کی گئی۔ 70 AD میں اسے تباہ کر دیا گیا، اور جو مقدس موسیٰ نے بنایا، سلیمان نے بنایا، زربابل نے بنایا، یہ اس کا نمونہ تھا جس کا ذکر خدا نے موسیٰ سے کیا تھا۔ پھر اس 25 باب میں ہم پڑھتے ہیں، 25 باب اور اس کی 40 آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں یہ خداوند اس سے کہتا ہے کہ یہ نمونہ، اس کے مطابق تو نے مقدس بنانا ہے۔ ان میں حقیقی برا اور سردار کہن کی نمائندگی کی گئی تھی، یعنی یسوع مسیح۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح کی نمائندگی کی جاتی۔ سردار کہن جب یہ تمام کچھ قربان کرتا تھا تو وہ یسوع مسیح کی قربانی کی طرف اشارہ تھا۔ اس دنیا میں کی جانے والی ہر قربانی، مقدس کے اندر کی جانے والی ہر قربانی یسوع مسیح کی طرف اشارہ تھی۔ سب سے پہلے یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کو دور کرنے کے لیے اپنے آپ کو ہمارے لیے پیش کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے گناہ کیا تھا۔ یہ موت ہماری تھی جسے یسوع مسیح نے برداشت کیا، اور دوسرا وہ ہمیں ہمارے گناہوں کے تسلط سے آزاد کرنے اور ہماری نجات کو محفوظ رکھنے کے لیے ہماری شفاعت کرتا ہے۔ پہلی بات یہ، اس نے اپنے آپ کو میرے اور آپ کے لیے قربان کیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ وہ اس وقت میری اور آپ کے گناہوں کی شفاعت کر لے جس طرح سردار کہن لوگوں کی شفاعت کرتا ہے۔ اب مقدس کا جب ہم پاک کیا جانا سمجھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مقدس کو 7 سال میں ایک بار پاک کیا جاتا ہے، اور وہ دن کفارے کا دن ہوتا ہے۔ تو آئیے اس کے بارے ہم تھوڑا سا سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب 16 باب اور اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، اور بنی اسرائیل کی ساری نجاستوں اور گناہوں اور خطاؤں کے سبب سے پاکرین مقام کے لیے کفارہ دے، اور ایسا ہی وہ خیمہ اجتماع کے لیے بھی کرے جو ان کے ساتھ ان کی نجاستوں کے درمیان رہتا ہے۔ یعنی مقدس کو پاک کیا جانا سال میں ایک بار ضروری ہے، اور جب مقدس پاک کیا جاتا تھا تو کفارے کے دن برا ذبح کیا جاتا، قربانی کی جاتی، ایک بکرا لیا جاتا، ایک مینڈا لیا جاتا، بکرے کو باہر چھوڑ دیا جاتا جسے عزازیل کا بکرا کہا جاتا ہے، اور پھر سردار کہن برے کا خون لے کر خیمے کے اندر جاتا، پاک ترین مقام پہ۔ اگرچہ اسرائیلیوں کو اس کی قربانی پیش کرنے سے، اسرائیلی قربانیاں پیش کرتے تو ان کے گناہ معاف ہو جاتے تھے، لیکن ان کا جرم مقدس میں منتقل ہوتا تھا۔ ان کے تمام جرائم اور گناہ اس خون کے چھڑکاؤ کے ذریعے اس کے اندر منتقل ہوتے تھے، لہٰذا اس کا پاک ہونا ضروری تھا۔ یہ کفارہ کے دن جسے آج بھی عبرانیوں میں عدالت کے دن کے طور پر جانا جاتا ہے، یہ کفارے کا دن ہوتا تھا۔ اب کفارہ دن کے لیے کیا کرنا ہوتا تھا؟ ہر ایک کو، اب 23 باب 27 آیت میں لکھا ہے کہ ہر ایک کو اپنی روح کو دکھ پہنچانا تھا۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ یسوع جب سردار کہن پاک ترین مقام میں جاتا تھا تو یہودی لوگ کیا کرتے تھے، انہیں کیا کرنا تھا، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کرنے کے لیے خدا کے سامنے تھا۔ ان کے پورے سال کے گناہ وہاں پر جمع تھے، اور ان کی شفاعت کے لیے وہ پاک ترین مقام میں جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے انہیں باہر اپنی روح کو دکھ پہنچانا تھا، کیونکہ جو گناہ انہوں نے کیے اس کے لیے ضروری تھا۔ کوئی سیکولر سرگرمی نہیں کی جا سکتی تھی۔ اب 23 باب اور اس کی 28 آیت میں لکھا ہے، سردار کہن خدا کے حضور میں کھڑا ہوتا تھا۔ اب 16 باب اور اس کی 12 اور 13 آیت میں پڑھتے ہیں کہ وہ کیا کرتا تھا؟ خدا کے حضور کھڑا ہوتا تھا، اور پھر عہد کا صندوق، پردہ اور سونے کی قربان گاہ کو بکرے کے خون سے پاک کیا جاتا تھا۔ ان تمام چیزوں کو پاک کرنے کے بعد ایک اور زندہ بکرا بدکاریوں کو بیابان میں لے جاتا ہے۔ آپ سمجھ گئے ہیں؟ عہد کا صندوق، پردہ اور سونے کی قربان گاہ کو بکرے کے خون سے پاک کیا جاتا تھا، اور اس کے بعد کیا ہوتا تھا؟ ایک زندہ بکرا بدکاریوں کو بیابان میں لے جاتا تھا، آخر کار وہ گناہ سے پاک ہو جاتا تھا۔ تو یہ بنی اسرائیل کا طریقہ کار تھا۔ اگر کوئی اس دن غمگین نہیں ہوتا، اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرتا تھا، تو انہیں خدا کے لوگوں سے کاٹ
उनका शुमार खुदा के लोगों में नहीं हो सकता था। बार अगर आपने पढ़ना है तो अब 30 बाब और उसकी 29 और 30 आयत पढ़िएगा। उस दिन उनकी किस्मत पर मोहर लग जाती। बिल्कुल इसी तरह जब आसमानी मक़दस को पाक करना मुकम्मल हो जाएगा तो हमारी भी किस्मत का फैसला हो जाएगा। जब सरदार कहन अंदर होता था, बाहर आता था, तो उसके बाद कोई तौबा का मौका नहीं, उनके लिए फ़ैसला हो जाता था। और इसी तरह अगर आज हम देखें तो बाइबल की तालीम के मुताबिक यीशु मसीह पाक तरीन मकाम में मौजूद है, और जैसे ही वो बाहर आएगा तो ये सिलसिला तमाम ख़त्म हो जाएगा। उस वक़्त हमारी किस्मत का फ़ैसला हो जाएगा। इस दौरान आज हमें रूह को तकलीफ़ देने की ज़रूरत है। जिस तरह बनी इसराइल लोग सरदार कहन अंदर जाता था तो अपनी रूह को दुख देते थे, आज मुझे और आपको भी ऐसा ही करने की ज़रूरत है ताकि हम तौबा की नौबत तक पहुँच सकें। देने का वक़्त था, आज फ़ैसला करने का वक्त है। क्या मैंने और आपने इसका फ़ैसला किया है? मुझे और आपको इसका फ़ैसला करने की ज़रूरत है कि हम इस वक्त जो तौबा नहीं करेंगे तो यकीनन हमारी किस्मत का फ़ैसला हो चुका होगा। इब्रानियों 3 बाब और उसकी 14 और 15 आयत में यूँ लिखा है, क्योंकि हम मसीह में शरीक हुए हैं, बशर्ते अपने इब्तदाई भरोसे पर आखिर तक मजबूती से कायम रहे। चुनाचे कहा जाता है कि अगर आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो जिस तरह के गुस्सा दिलाने के वक्त किया था। अगर आज आप उसकी आवाज़ सुनते हैं, उससे तौबा करते हैं, तो अपने दिलों को सख्त आज हमें हर किसी सूरत पर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि मसीह की आमद यकीनन बहुत करीब है। और जब हमने कहा कि आज मुकाशवा 14वां बाब और उसकी 7 आयत में क्या लिखा है, और उसने बड़ी आवाज़ से कहा कि खुदावंद से डरो और उसकी तमजीद करो, क्योंकि उसकी अदालत का वक्त आ पहुँचा है, और उसकी इबादत करो जिसने आसमान और ज़मीन और समुंदर और पानी के चश्मे पैदा किए। यहाँ पर क्या है? डरो, खुदा से डरो, उसकी तमजीद करो। क्यों करो? क्योंकि उसकी अदालत का वक्त आ पहुँचा है। ये नहीं कि आएगा, आ गया है, इस वक्त है, और उसकी इबादत करो जिसने आसमान और ज़मीन और समुंदर और पानी के चश्मे पैदा किए। और यही सेम पैगाम आप खरूज 20 बाब उसकी 8 से 11 आयत में पढ़ते, जब सैबत का हुक्म दिया था वहाँ पर भी बताया गया कि खुदा ने आसमान, ज़मीन और समुंदर और पानी के चश्मे पैदा किए। पेशनगोई के मुताबिक आसमानी मक़दस को पाक किया जाना था। ये अदालत का वक़्त था जिसका आगाज़ 1844 में हो चुका है, जैसे कि हमने पिछले हफ्ते में सीखा था। उस वक़्त से आज तक एडवेंटिस्ट कलीसिया बुलंद आवाज़ ये मनादी किया कि यीशु मसीह की अदालत का वक्त आ पहुँचा है, और हर एक को खुदा की इबादत करने और खुदा के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की दावत दे रही है। ये दावत आपके लिए भी कि तौबा का वक्त अभी है, इसके बाद नहीं होगा। क्या यीशु मसीह की आमद सानी पर अदालत नहीं होगी? बहुत से लोग सोचते हैं कि यीशु मसीह की आमद पर अदालत होगी, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है, क्योंकि हमें पता चलता है कि यीशु मसीह की आमद से पहले अदालत का काम मुकम्मल हो चुका होगा। पहला तवारीख उसका 16वां बाब और उसकी 33 आयत में हम यूँ पढ़ते हैं। अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस है तो मेरे साथ ज़रूर निकालिएगा। पहला तवारीख उसका 16वां बाब और उसकी 33 आयत, और यहाँ पर यूँ मरकूम है, जब जंगल के दरख्त खुशी से खुदावंद के हुजूर गाने लगेंगे, क्योंकि वो ज़मीन का इंसाफ करने को आ रहा है। यानी खुदावंद ज़मीन पर इंसाफ करने के लिए यहाँ इस दुनिया में आ रहा है। और फिर दूसरा तीमुथियुस उसका 4 बाब और उसकी पहली आयत में यूँ लिखा है, 4 बाब और उसकी पहली आयत, खुदा और मसीह यस्सु को खुदावंद और जिंदों और मुर्दों की अदालत करेगा। वो
گواہ کر کے اور اس کے ظہور اور بادشاہی کو یاد دلا کر میں تجھے تاکید کرتا ہوں۔ یعنی یسوع مسیح یقیناً عدالت کرے گا۔ یہ یسوع مسیح آئے گا، وہ پہلے سے کی گئی عدالت پر عمل کرے گا۔ وہ یہ نہیں کہ عدالت اس وقت اس زمین پر نہیں کرے گا، بلکہ وہ پہلے سے کی گئی عدالت پر عمل کرے گا جو وہ اس وقت کر رہا ہے، کیونکہ وہ اجر دینے کے لیے آ رہا ہے تاکہ ہر ایک کو اس کے کیے کے مطابق بدلہ ملے۔ مکاشفہ 22 باب 12 آیت میں لکھا ہے کہ اجر دینے کے لیے وہ تو آ رہا ہے۔ تو اجر دینے کے لیے آ رہا ہے تو پھر عدالت نہیں کرنے والا، وہ عدالت ہو چکی ہوگی۔ وہ اپنے فرشتوں کو برگزیدوں کو جمع کرنے کے لیے بھیجے گا، متی 24 باب اور اس 31 آیت میں یہ لکھا ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اور ان لوگوں کو زندہ کرے گا جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، پہلا تسلیکیوں 4 باب اور اس کی 16ویں آیت میں ایسا پیغام پایا جاتا ہے۔ یاد رکھیں یسوع مسیح اپنی آمد پر ان ناراستوں کو زندہ نہیں کرے گا، لہذا اس وقت ان کی عدالت نہیں ہوگی۔ ان کی عدالت کا، ناراست لوگوں کی عدالت کا وقت 1000 سال کے بعد ہے۔ یسوع مسیح کی عدالت ضرور ہے، لیکن اس کے اندر رحم اور انصاف پایا جاتا ہے۔ بائبل مقدس میں یسایہ 16 باب اور اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، یوں تخت رحمت سے قائم ہوگا اور ایک شخص راستی سے داؤد کے خیمہ میں اس پر جلوہ فرما ہو کر عدل کی پیروی کرے گا اور راست بازی پر مسلط رہے گا۔ عہد کے صندوق میں رکھے 10 احکام عدالت اور انصاف کے معیار کی نمائندگی کرتے ہیں۔ بعض 12واں باب اور اس کی 13ویں اور 14ویں۔ شریعت اور خدا کی حضوری کے درمیان رکھی گئی رحم کی کرسی رحمت الہی کی نمائندگی کرتی ہے، پہلا یوحنا 2 باب اور اس کی پہلی اور دوسری آیت۔ یہ دیکھیں، خداوند کا رحم اور خدا کا انصاف دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ وہ عدالت بھی کرتا ہے اور جو اس کی شریعت اس کے مطابق وہ فیصلہ بھی کرتا ہے، اور لیکن وہ رحم کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے۔ بائبل مقدس میں ہمیں پتہ چلتا ہے اس کا خون سختنی قربانیوں کی قربانگاہ پر چھڑکا جاتا ہے۔ جب برا ذبح کیا جاتا تھا اس کا خون لیا جاتا تھا اور وہ قربانگاہ پر چھڑکا جاتا تھا۔ آسمانی مقدس کا راستہ یسوع مسیح کی قربانی کو قبول کرنے سے شروع ہوتا ہے۔ اگرچہ اس زمین پر سختنی قربانیوں کی قربانگاہ پر خون چھڑکا جاتا تھا اور ان کے گناہ معاف ہوتے تھے، تو آسمانی مقدس کا راستہ یسوع مسیح کی قربانی کو جب ہم قبول کرتے ہیں تو پھر وہ راستہ شروع ہوتا ہے۔ اس کا خون بہور کی قربانگاہ پر چھڑکا جاتا ہے۔ یسوع مسیح کے ساتھ رفاقت میں زندگی جاری رکھنا، اس کا مطلب یہ تھا۔ اور پھر اس کا عہد کا صندوق کے سامنے پردے پر بھی خون چھڑکا جاتا تھا، اور یہ اس وقت ختم ہوتا ہے جب ہمارا مقدمہ جج کے سامنے پیش ہوتا ہے، جب وہ ہمارے گناہ خدا کے سامنے پیش ہوتے ہیں اور پھر شفاعت کی جاتی ہے۔ انصاف کے لیے شریعت کی پاسداری ضروری ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ شریعت خداوند نے جو دی ہے 10 احکام ہے، ہم کہتے ہیں وہ ختم ہو گئے، تو پھر انصاف کرنے کی کیا ضرورت ہے، کیونکہ شریعت تو پہلے ختم ہو گئی۔ انصاف کے لیے شریعت کی پاسداری ضروری ہے۔ مہربانی ہماری جگہ یسوع کی کامل زندگی کو قبول کرتی ہے۔ اسی سبب سے پہلا یوحنا 4 باب اور اس کی 17 اس میں لکھا ہے، اسی سبب سے محبت ہم میں کامل ہو گئی ہے تاکہ ہمیں عدالت کے دن دلیری ہو، کیونکہ جیسا وہ ہے ویسی ہی دنیا میں ہم بھی ہیں۔ یعنی یسوع مسیح نے اس دنیا میں آ کر سب کچھ برداشت کیا ہے، یسوع مسیح نے یہ تمام کچھ کیا ہے، اس لیے وہ میری اور آپ کی حالت کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ یسوع مسیح ایک وکیل اور شفاعت کرنے والا ہے۔ عبرانیوں 7 باب اور اس کی 25 آیت میں لکھا ہے، اس لیے جو اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ میری اور آپ کی شفاعت کے لیے یسوع مسیح زندہ ہے۔ مجھے اور آپ کو نجات دینے کا اس نے صلہ یہ ذمہ لیا ہوا ہے، لہٰذا مجھے اور آپ کو اس پر بھروسہ کرنا ہے، اس پر یقین رکھنا ہے، کیونکہ وہ مجھے اور آپ کو نجات دے گا۔ یسوع مسیح کی زندگی نے خدا کی محبت کو ایک محتاج دنیا اور دیکھنے والی کائنات پر ظاہر کیا۔ یسوع مسیح کی محبت کو اس دنیا نے دیکھا اور اس کے ساتھ پوری کائنات نے بھی دیکھا، اور وہ اس کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں، کیونکہ اس نے اپنی موت کے ذریعے گناہ کے گھنونے پن کو ظاہر کیا کہ کس طرح گناہ کی
मजदूरी मौत है और वो यीशु मसीह ने बर्दाश्त की और तमाम इंसानों के लिए निजात फराहम की है उसने। इंसानी मक़दस में, आसमानी मक़दस में इसकी शफायत हर एक को कफ़ारे के फ़ायद फराहम करती है जो उसको हासिल करने के लिए ईमान के साथ पहुँचता है हमारी ज़िंदगी में। और यकीनन अदालत के वक्त यीशु मसीह हमारा वकील है। आसमानी मक़दस में यीशु मसीह की खिदमत हमें क्या सिखाती है? निजात के मंसूबे की वाज़िया वजाहत, खुदा की शरीयत के तकाज़े, हमारी निजात की लामहदूद कीमत, वो रास्ता जो यीशु मसीह ने बाप तक पहुँचाने के लिए खोला, एतमाद के साथ खुदा तक पहुँचने के लिए काबिल होने के खुद अपनाती। बहुत जल्द अदालत का खात्मा होने वाला है। यीशु मसीह दूसरी बार बगैर गुनाह के निजात के लिए उनको दिखाई देगा जो उसकी राह देखते हैं। तो मुझे और आपको उसकी तैयारी करनी है और ये मक़दस के ज़रिए हमें पता चलता है। हकीकत यह है कि खुदावंद के वफ़ादार लोगों को गंदे लिबास में खुदा के सामने खड़ा होने के तौर पर पेश किया जाता है। इन तमाम लोगों को जो खुदा के लोग होने का दावा करते हैं, इन्हें आजिज़ बनना और दिली तौर पर उसे हासिल करना चाहिए। जो लोग सच्चाई की पैरवी करके खुद को पाक कर रहे हैं, वो अपने बारे में इंतहाई शाइस्ता राय रखते होंगे। वो मसीह के बेदाग करदार को जितना करीब से देखेंगे, उनकी मानद बनने की उनमें ख्वाहिश इतनी ही मजबूत होगी और वो अपने आप में पाकीज़गी और तकदीस ढूंढने की उतनी ही कम कोशिश करेंगे। यूँ हमें अपने गुनाह की हालत का एहसास होना चाहिए। हमें मसीह पर अपनी रास्तबाजी, तकदीस और अपनी निजात दहिंदा के तौर पर उस पर भरोसा करना है। हम अपने खिलाफ शैतान के इल्ज़ामात का जवाब नहीं दे सकते। सिर्फ मसीह ही हमारी तरफ से एक मुझसे जवाब दे सकता है। वो इल्ज़ाम लगाने वालों को खुद खूबियों की बुनियाद पर नहीं, बल्कि अपने काम की बना पर अपने दलाइल से खामोश करवा सकता है। रोज़े अदालत में मसीह का हमारे लिए काम, हमारे किरदार को यहाँ कैसे बयान किया गया है। यीशु मसीह ने गुनाह से बरी करार देता, बल्कि उनकी तौबा और उनके ईमान को देखता है। जो लोग तौबा करते हैं, जो लोग खुदा के पास आते हैं, वो गुनाह से बरी होते हैं और उनकी माफ़ी का दावा करता है कि इन्हें माफ़ कर दिया जाए। वो अपने ज़ख्मी हाथ बाप और मक़दस फरिश्तों के हुज़ूर कहते हुए खड़ा कर होता है, मैंने अपने हाथों पर इनके नाम खुदा कर रखे हैं। क्या उसने आपका नाम अपने हाथ पर लिखा हुआ है? शिकस्ता रूह खुदा की कुर्बानी है। अब खुदा को शिकस्ता और रख्शता दिल को हकीर न जानेगा। वो अपने पर इल्ज़ाम लगाने वालों को कहता है, ऐ शैतान, खुदा मुझे गुनाह मत करे। अब हम कफ़ारा के अजीम दिन में रह रहे हैं। ज़मीनी हैकल में नमूना की खिदमत में जब सरदार कह बनी इसराइल के लिए कफ़ारा की रस्म अदा करता था, तो सब के लिए लाज़म था कि वो गुनाहों से तौबा करके अपनी रूह को दुख दे और खुदावंद के हुज़ूर फरोख्त हों। उसी तरह वो सब जिनके नाम ज़िंदगी की किताब में बाकी हैं, अब वो इन थोड़े से बाकी दिन जो दिन रह गए हैं, उनमें अपनी रूह को दुख दें और खुदा के हुज़ूर गुनाहों से सच्चे हों। तो इस वक्त यीशु मसीह यकीनन मक़दस में मौजूद है, मेरे और आपके गुनाहों की शिकायत कर रहे हैं। और अगर हम उसे कबूल करते हैं, तौबा करते हैं, अपनी जानों को जो दुख देना है वो देते हैं, तो फिर यकीनन मेरी और आपकी तौबा का हकीकी मतलब क्या है? पछताना और फिर ना करने का असर, उस गुनाह को ना करने का असर। तो मक़दस की रोशनी हमें ये बताती है कि यीशु मसीह मक़दस में मौजूद है और वो आपके लिए और मेरे लिए शफ़ाअत कर रहा है। कफ़ारे का दिन बनी इसराइल के लिए बड़ा अहम दिन होता है। क्या ये दिन आपके लिए और मेरे लिए अहम है? क्योंकि कफ़ारे के दिन के वक्त में हम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, जो कि इस बनी इसराइल में छठी ईद है। इससे पहले कि यीशु मसीह इस शफ़ाअत का दरवाज़ा बंद करे, जिस तरह सरदार कहीं बाहर निकलता था तो फिर किसी के लिए मौका नहीं होता था। यीशु मसीह जब बाहर आएगा इस अदालत से, आखिरी मुकाम से जब बाहर आएगा, तो अदालत का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। इससे पहले कि ये दरवाज़ा बंद हो, आपको और मुझे तौबा करने की ज़रूरत है। खुदावंद आपके साथ हो और आपको